الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وحبيبنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا سيد المرسلين إمام الأنبياء وخاتم النبيين محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كلام المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما رب زدني عملا رب زدني عملا رب زدني عملا. رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. درود پاک. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. نهايه واجب الاحترام بزرگ دوستو بھائیو، قرآن کریم فرقان حمید کی چند آیات کلمات آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی. قرآن کریم بار بار یہ تنبیہ کر رہا ہے، اللہ کے ارشادات ہیں کہ لوگوں پکے مومن بن جاؤ، کچے مومن نہ بنو، ضعیف الاعتقادی تمہارے اندر سے ختم ہو جائے، ایک اللہ وحدہ لا شریک کو اپنا کارساز سمجھو،
اور اس اللہ کے سامنے اپنی جوریوں کو پھیلاؤ، اپنے ایمانوں کو، اپنے یقینوں کو پختہ کر لو، اور پھر ارشاد فرمایا کہ دوغلے پن کو چھوڑو، جس کو ہم اپنی زبان میں کہتے ہیں دوغلا پن، اور اگر شریعت کی اصطلاح میں اس کو بولا جائے تو اس کو کہتے ہیں منافقت، یعنی منافقت وہ کہ اوپر سے کچھ، اندر سے کچھ، دل سے کچھ، باہر سے کچھ۔ اب دو زبانیں نہ بنو، ٹھگ نہ بنو۔ ٹھگ آدمی جو ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ ظاہر کوئی چیز پیش کرتا ہے، اندر اس کی کوئی اور چیز کی طرف اشارہ ہوتا ہے اور اس طرف مائل ہوتا ہے۔ اب اللہ پاک کہتے ہیں کہ ایمان میں پختہ ہو جاؤ، اور ایسے پختہ ہو جاؤ کہ دوغلا پن تمہارے اندر سے ختم ہو جائے۔ جب ایمان میں، اعتقاد میں تمہارا دوغلا پن ختم ہو جائے گا تو اللہ کی عبادات میں بھی پھر ختم ہو جائے گا، پھر لوگوں کے معاملات میں بھی ختم ہو جائے گا، اور پھر اللہ پاک تمہیں ایسا ماحول عطا فرما دے گے کہ جس کی تم جو ہے رات دن تذکرے کرتے ہو لیکن عمل نہیں کرتے، یعنی صحابہ اکرام والا ماحول تمہیں مل جائے گا۔ آیات کلمات کے اندر اللہ پاک ارشاد فرماتے ہیں، پچھلی آیات گزر چکی ہیں جس میں اللہ پاک نے کہا، مختصرت میں عرض کر دیتا ہوں، الحمدللہ رب العالمین، سب تعریفیں یا تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے جو تمام جہانوں کا رب ہے، الرحمن الرحیم، وہ رحمان ہے، وہ رحیم ہے، اچھا نہایت مہربان ہے اور نہایت ہی رحم کرے، بہت بڑی جو ہے رحمت اس کے ہاتھ میں ہے، وہ رحمان بھی ہے، دنیا میں رحمان کی صفت لے کے بیٹھا ہے، اور رحمان رحیم جو ہے آخرت میں اپنی ظاہر کرے گا، تاکہ جو ہے ہر وہ بندہ جس کے پاس تھوڑے سے اعمال ہوں گے اللہ اس کو بھی بیڑا پار کرا دے گا۔ مالک یوم الدین، یہ اس لیے کہ وہ روز جزا کا مالک ہے، اس کے بغیر کوئی روز جزا کا مالک نہیں ہے۔ روز جزا مطلب قیامت کا دن۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین، یا اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد چاہتے ہیں۔ اب دو باتیں ہیں، ایاک نعبد، یا اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، تیرے سوا کسی کی عبادت ہم نہیں کرتے، ہم بتوں سے، ہم باقی چیزوں سے، تیرے غیر سے بیزاری کا اعلان کرتے ہیں۔ و ایاک نستعین، ہم تیرے علاوہ جو بھی چیزیں ہیں، غیر اللہ جو بھی ہیں، ہم اس سے بیزاری کا اعلان کرتے ہیں کہ وہ ہماری مدد نہیں کر سکتے، بلکہ تو ہی ہماری مدد کرتا ہے۔ اہدنا الصراط المستقیم، یا اللہ اب ہم یہ دعا کرتے ہیں تو ہمیں سیدھا راستہ دکھلا، سیدھا راستہ۔ اب سیدھا راستہ کون سا ہے جی؟ قرآن کریم کے اندر بھی آتا ہے، وعلی اللہ قصد السبیل ومنہا جائر ولو شاء لہداکم اجمعین، اللہ کے پاس تو اختیار ہے کہ اللہ پاک تمہیں کون سا راستہ دے، اللہ کے پاس اختیار ہے، ولو شاء لہداکم اجمعین، تم سب لوگوں کو ایمان کی دولت سے نواز دے، یہ جتنے بھی پھر رہے اللہ فرماتے ہیں ولو شاء لہداکم اجمعین، میرے پاس اختیار ہے، میرے پاس طاقت ہے کہ سب لوگوں کو ایمان کی دولت دے دوں اور سب کو جو ہے مسلمان بنا دوں، لیکن میں نے کیا اس طرح نہیں ہے، اللہ فرماتے ہیں وعلی اللہ قصد السبیل ومنہا جائر، اللہ کی طرف پہنچنے کے کچھ سیدھے راستے ہیں اور کچھ اس کے ٹیڑھے راستے بھی ہیں، کوئی کٹیڑ، اب تمہاری مرضی ہے، تمہارے اختیار میں دے دیا کہ تم سیدھے راستے جنت والے کو اختیار کرتے ہو یا ٹیڑھے راستے جہنم والے کو اختیار کرتے ہو۔ تو ہم یہاں کیا دعا کرتے ہیں، یا اللہ اہدنا الصراط المستقیم، صراط مستقیم ہمیں عطا کر، صراط مستقیم پہ ہمیں چلا، یعنی سیدھے راستے پہ ہمیں چلا۔ اب پھر اللہ پاک کہتے ہیں جواب دے دو، کون سا راستہ؟ صراط الذین انعمت علیہم، اے اللہ وہ راستہ جن پر تو نے انعام فرمایا، جن بزرگوں پر، انبیاء پر، اولیاء پر، صحابہ پر اور علماء پر تو نے انعام فرمایا، کیونکہ انعام یافتہ تو وہ تھے کہ اللہ نے اپنا علم عطا کیا ہے، اپنی ولایت نصیب فرمائی، اپنی دوستی کا شرف ان کو بخشا اور اپنا نبی ان کو بنایا، تو صراط الذین انعمت علیہم، ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے انعام فرمایا، غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، ان لوگوں کا راستہ میں نہ دکھلا یا اللہ جن پر تیرا غضب نازل ہوا، یا جو گمراہ ہوئے اور تیرا غضب جن پر نازل ہوا، ان لوگوں کا راستہ ہمیں نہیں چاہیے۔ اور یہ کب ہم پڑھتے ہیں؟ ہر نماز میں پڑھتے ہیں، ہر نماز کی ہر رکعت میں پڑھتے ہیں،
ہر رکعت میں یہ دعا کرتے ہیں، لیکن آیا اس کی طرف ہم نے توجہ کبھی دی ہے کہ ہم کیا خدا سے مانگ رہے ہیں؟ اب ہم نماز پڑھیں گے، پہلے سنتیں ادا کریں گے، سنتوں کے بعد امام کے پیچھے فرض ادا کریں گے، اور اس کے بعد پھر سنتیں ہوں گی، پھر نوافل ہوں گے، ہر رکعت میں ہم یہ پڑھیں گے اہدنا الصراط المستقیم، اور یہ وعدہ کریں گے ایاک نعبد و ایاک نستعین، تو اللہ کہتے ہیں پھر اس کے مطابق اپنا عقیدہ بنا لو، ضعیف الاعتقادی کو چھوڑ دو، اعتقاد اپنے پختہ کر لو اللہ کی ذات پر، یقین اپنے اللہ کی ذات پر پختہ کر لو، تمہارے بیڑے پار ہو جائیں گے۔ اب فرمایا صراط الذین انعمت علیہم، ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے انعام فرمایا، یا اللہ نبیین صدیقین شہداء، من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین، اولئک الذین انعم اللہ، ان لوگوں پر اللہ نے انعام فرمایا، من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین، جو اللہ کے لیے شہید ہوتا ہے وہ بھی تو خدا کے راستے میں ہی جاتا ہے، اور جو اللہ کے لیے اپنے آپ کو اپنے نفس کے اوپر کنٹرول کر کے صالحین کی صف میں اپنے آپ کو شامل کرتا ہے، تو اللہ پاک کے لیے وہ کرتا ہے اس لیے کہ وہ اپنے نفس کو کنٹرول کر رہا ہے، اس لیے فرمایا یہ بھی نیک بندوں میں شامل ہے۔ اور پھر فرمایا کہ نبی تو ہمارے ہیں ہی سارے صدیق ہیں، نبی تو ہے ہی ہمارے سارے صدیق ہیں، اس لیے کہ نبی جو ہوتا ہے نبی معصوم عن الخطا ہوتا ہے، نبی سے کوئی گناہ سرزد نہیں ہو سکتا۔ اب نبی کی ذات جو ہوتی ہے وہ معصوم ہوتی ہے، وہ گناہوں سے معصوم ہوتے ہیں، صحابہ اکرام محفوظ ہوتے ہیں، اللہ پاک گناہ کو ان کے قریب نہیں آنے دیتا، کوشش یہ ہوتی ہے کہ ان کے لیے گناہ نہ جائے، اس لیے کہ یہ بندے اللہ کے اتنی قربت میں آ چکے ہیں، اتنی قربت میں آ چکے ہیں، اب گناہ ڈر رہا ہوتا ہے کہ ہم اگر ان کے قریب جائیں گے تو یہ مانے گا تو نہیں، شیطان ڈر رہا ہوتا ہے ہم ان کے قریب جائیں گے تو یہ مانے گا تو نہیں، اس لیے پھر وہ اپنے راستے کو بدلنا شروع کر دیتے ہیں۔ اور اس کی تائید ایک حدیث پاک سے ہوتی ہے، حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں ارشاد فرمایا، حضرت عمر صحابی رسول ہیں، حضرت عمر کو جو درجہ ملا صحابیت کی وجہ سے، حضور کا حضور کی قربت جو ملی اس کی وجہ سے، اللہ جل جلالہ ومن والوں نے اتنا جو ہے عطا کر دیا، توجہ ادھر کرے کہ حضرت عمر کے بارے میں حضور نے فرمایا، عمر تجھ سے شیطان ڈرتا ہے، جس راستے پر تو جاتا ہے شیطان اس راستے کو چھوڑ دیتا ہے، حضرت عمر کے بارے میں یہ ارشاد فرمایا۔ اب حضرت عمر کے اندر وہ کون سی خصوصیات تھی جس کی وجہ سے اللہ رب العزت نے جو ہے شیطان کو ان سے دور کر دیا؟ یہ صحابی رسول تھے، رسول اللہ کے سفر حضر کے ساتھی تھے، اور رسول اللہ علیہ السلام کے سسر تھے، رسول اللہ علیہ السلام کے اوپر جان نچھاور کرنے والے تھے، قربان کرنے والے تھے۔ پچھلے جمعے آپ نے سنا نا صحابہ اکرام کی قربانی، کہ صحابہ اکرام نے کتنی کتنی قربانیاں دی، جان کو قربان کر دیا، اولادوں کو قربان کر دیا، بیویوں کو بیوہ کر دیا، اولادوں کو یتیم کر دیا، پیچھے نہیں ہٹے، حضور کے سامنے ڈٹے رہے، حضور کے سامنے ایک تیر بھی نہیں آنے دیا، شہادت پیش فرما گئے، ساتھ ساتھ کی تعداد میں جو ہے یکمشت ایک ہی دفعہ جو ہے وہ شہادت پیش فرما رہے ہیں، لیکن مجالے حضور کے سامنے سے ہٹ جائے وہی نہیں سکتا۔ اب تو فرمایا کہ صحابہ اکرام کے اوپر اللہ کا خصوصی نام، کیونکہ شیطان تو ان کے قریب ہی جاتا، شیطان تو ان کے قریب ہی، وہ اس لیے کہ نظر کس کی تھی؟ نظر تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، نبی علیہ السلام نے جب دل پہ نظر ڈالی تزکیہ کیا، اور یہ تزکیہ کا لفظ آپ نے خود ارشاد نہیں فرمایا، صحابہ نے نہیں فرمایا، علماء نے نہیں فرمایا، رب نے کلام پاک میں نازل کیا، وَيُزَكِّيهِمْ، کہ انہوں نے تزکیہ کریں گے اپنے صحابہ کا، اور جن کا تزکیہ کریں گے تو پھر وہ انعام یافتہ ہو جائیں گے، من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین، نیک لوگوں کا راستہ، غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، ان لوگوں کا راستہ نہیں یا اللہ جن پر تیرا غضب نازل ہوا، اور جو گمراہ ہوئے غضب کن لوگوں کے اوپر نازل ہوا؟ علماء نے کہا یہودیوں کے اوپر اللہ کا غضب نازل ہوا، اور عیسائیوں پر اللہ کا غضب نازل ہوا، وَبَاءُوا بِغَضَبٍ عَلَىٰ غَضَبٍ، روزانہ ایک نئی جو ہے مصیبت کے اندر گرفتار ہوتے ہیں، اس لیے کہ مسلمانوں کے نبی کے ساتھ انہوں نے مذاق اڑایا، مسلمانوں کا انہوں نے مذاق اڑایا، تو اللہ فرماتے ہیں غضبناک لوگ تو یہودی ہیں، عیسائی ہیں، جو مسلمان نہیں ہے۔ اب آگے فرمایا
کہ آمین یا اللہ یہ قبول فرما لے، ہمیں سیدھا راستہ دکھلا دے، اپنی عبادت کی توفیق دے دے، اپنے سے مدد چاہنے کی توفیق نصیب فرما. اور پھر آگے فرمائے بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم. ہاں الف لام میم کا معنی میں نے بتایا تھا کہ صرف اور صرف کون جانتا ہے؟ اللہ ہی کی ذات جانتی ہے، اس لیے کہ رسول اللہ علیہ السلام نے نہیں بتایا. اللہ نے اپنے نبی کو بتایا ہے لیکن نبی کو آگے اجازت نہیں تھی کہ تم آگے بتاؤ. حروف مقطعات اس کو کہا جاتا ہے. اللہ اعلم بمرادہ، اس کی مراد صرف اور صرف اللہ ہی کی ذات جانتی ہے، نبی نے آگے مانا نہیں کیا صلی اللہ علیہ وسلم. ذالک الکتاب، یہ کتاب جو ہمارے ہاتھ میں ہے، لا ریب فیہ، اس میں کسی قسم کی شک و شبہ کی گنجائش نہیں ہے. ایک تو یہ ہے کہ مسلمان کہے کہ اس میں شک و شبہ کی گنجائش نہیں ہے، یعنی مسلمان تو ایمان والے ہیں اس لیے کہہ رہے ہیں نا، ایمان والے کہ ان کا ایمان اس پہ ہے اس لیے کہہ رہے ہیں. اب کہتے ہیں جادو وہ جو سر چڑھ کے بولے، جادو وہ جو سارے چڑھ کے بولے. غیر مسلم ہندوؤں کی طرف سے اب باتیں آ رہی ہیں کہ اگر اسلام، اگر امن چاہتے ہو تو قرآن کا قانون نافذ کرو. جادو وہ جو سر چڑھ کے بولے، ایسے تھوڑا ہی ہے کہ اللہ پاک نے کہہ دیا ذالک الکتاب لا ریب فیہ. غیر مسلم عیسائی کہتے ہیں، غیر مسلم یہودی کہہ رہے ہیں کہ نہیں اصل قانون تو ہے یہ، تو پھر مانتے کیوں نہیں ہو؟ تو اس کا جواب بھی اللہ دے رہے ہیں. پھر مانتے کیوں نہیں ہو؟ اس کا جواب اللہ دے رہے ہیں. اب فرمایا ذالک الکتاب، یہ کتاب لا ریب فیہ، اس میں شک و شبہ کی گنجائش نہیں. ھدی للمتقین، ہدایت متقی لوگوں کے لیے. اب ہدایت تو ھدی للناس دوسری جگہ ارشاد فرمایا کہ ھدی للناس پوری انسانیت کے لیے. بالعموم اس کے اندر کیا ہے؟ ہدایت اللہ نے رکھی ہے، بالعموم پوری انسانیت کے لیے ہدایت ہے، لیکن بالخصوص متقی نیک لوگوں کے لیے، ایمان والوں کے لیے اس کے اندر کیا ہے؟ ہدایت. ہم تقوی تو اختیار کر کے، پرہیزگاری تو اختیار کر کے نماز کے لیے آئے ہیں، کیا نیت تھی؟ اگر آپ نہ آتے کوئی پوچھنے والا تھا؟ سوائے خدا کے کوئی پوچھنے والا تھا؟ نہیں تھا. تو جب آپ نے خدا کے ڈر کی وجہ سے نماز کا رخ کیا تو اللہ کہتے ہیں تم نے تقوی اختیار کیا، تم نے میرے لیے، تم نے میرا ڈر تمہارے دل کے اندر تھا اس لیے نماز کے لیے تم آئے. اب یہ قرآن سے جو کچھ لوگے تمہیں یہ ہدایت دے گا. ھدی للمتقین، ہدایت ان لوگوں کے لیے جو متقی. الذین یؤمنون بالغیب، یہ وہ لوگ ہیں جو غیب پر ایمان لاتے ہیں. ویقیمون الصلاۃ، اور اپنی نمازوں کو قائم کرتے ہیں. نماز کے لیے آئے کہ نہیں؟ ومما رزقناہم، اور جو کچھ ہم نے رزق ان کو دی. ینفقون، اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں، اللہ کے راستے میں خرچ کر، زکوٰۃ کے ذریعے سے، صدقات کے ذریعے سے، اور نفلی صدقات کے ذریعے سے، صدقات نافلہ، صدقات واجبہ، اور غریب غربا کی مدد، حتیٰ کہ صرف مسلمانوں کی مدد نہیں کرتا، کافروں کی بھی مدد کرتا جو غریب ہوتے ہیں. والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک، وہ لوگ، یہ لوگ جو ایمان لاتے ہیں کس پر؟ بما انزل الیک، جو کچھ ہم نے نازل کیا ہے آپ پر، یعنی رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم پر. وما انزل من قبلک، جو آپ سے پہلے کتابیں ہم نے نازل کی ان پر بھی ایمان لاتے ہیں. وبالآخرت یؤمنون، آخرت کے دن پر یقین رکھتے ہیں. آخرت کے دن پر ہمارا ایمان ہے کہ نہیں ہے؟ ہے جی کہ نہیں ہے؟ ایمان پکا ایمان ہے نا کہ انشاءاللہ ہم اٹھیں گے، اللہ کے حکم سے اٹھیں گے، اور پھر خدا کے سامنے جواب دہی ہوگی. آگے فرمایا یہ جن لوگوں کے واقعات ذکر کیے گئے پیچھے گزر چکے ہیں نا، اولئک علی ھدی من ربہم، اولئک ھم، رب کی طرف سے یہی ہدایت یافتہ ہے اور رب کی طرف سے یہی کامیابی کے راستے پر ہیں. اب اگلی بات شروع ہوتی ہے. یہاں تک تو بات ہے ان الذین کفروا، وہ لوگ جو انکاری ہوئے، جنہوں نے کفر کیا، سواہن علیہم، برابر ہیں، اانذرتہم، چاہے آپ ان کو ڈرائیں، ام لم تنذرہم، چاہے آپ نہ ڈرائیں. یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے ان الذین کفروا سواہن علیہم، بے شک وہ لوگ جو کافر ہیں، جو آپ کے اوپر ایمان نہیں لاتے اور اللہ کی ذات کو وحدہ لا شریک نہیں مانتے، سواہن علیہم، برابر ہے، یہ بات برابر برابر ہے. اب ہم کہتے ہیں نا برابر برابر کام کرو، عربی میں کہتے ہیں سوا سوا، عربی میں کیا کہتے ہیں؟ سوا سوا، یعنی برابر برابر ہو جائے، ترتیب کے ساتھ ہو جائے، مساوات. اب ادھر یہاں پہ مانا دوسرا، سواہن علیہم، برابر ہے یہ، چاہے آپ ان کو ڈرائے، انذرتہم ام لم تنذرہم، یا نہ ڈرائے، ہم لا یؤمنون. یہ
ایمان ہو پھر بھی نہیں لائیں گے ان کے اندر ایمان ہو پھر بھی نہیں ہوگا چاہے ڈرائیں یا نہ ڈرائیں ان کو کوئی فائدہ نہیں ہوتا ان کو کوئی جو ہے دوسرا ہی نہیں ہے اثر ہی نہیں ہوتا ختم اللہ ہو یا اللہ کیوں اثر نہیں ہوتا ختم اللہ ہو ختم کہتے ہیں مہر لگانے کو ختم اللہ ہو علی قلوبہم اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں پر مہر لگا دی والا سمعہم ان کے کانوں پر اللہ نے مہر لگا دیے بند ہو گئے کان والا ابصارہم غشاوۃ ان کی آنکھوں پر اللہ نے پردہ ڈال لیا آنکھوں پر پردہ کان بند اور پھر دل پہ یا جی مہر لگ گئی ہو تو اب وہ مثال بھی مشہور ان ڈورا ٹکر گیا کہتے ہیں نا اندھے کو ڈورا ٹکر گیا اللہ کہتے ہیں ختم اللہ علی قلوبہم ہم نے مہرے ہی لگا دیے ان کے دلوں پر ہم نے مہرے لگا دی ہیں ان کے کانوں پر ہم نے ان کے آنکھوں پر پردے ڈال لیے اب ٹکرے کھاتے رہے ٹکرے دیواروں سے کھائے چاہے انسانوں سے کھائے کوئی فرق نہیں پڑے گا ولہم عذاب عظیم ان کے لیے اللہ کی طرف سے بہت بڑا عذاب بہت بڑا عذاب اب یا اللہ یہ تو پھر بھی کہتے ہیں مسلمان ہیں دھوکہ دے دیتے ہیں اللہ کہتے ہیں اس کو بیان کرتا ہوں اس کو بیان کرتا ہوں اس لیے کہ یہ دھوکہ جو دیتے ہیں کہتے ہیں وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ کچھ لوگ آپ کے پاس آتے ہیں کہتے ہیں ہم ایمان لائے اللہ پر ایمان لائے اللہ پر بھی وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ اور آخرت کے دن پر بھی ہم ایمان لائے لیکن اصل میں ہوتے کیا ہیں وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ ایمان یافتہ وہ ہوتے نہیں ہیں وہ اوپر اوپر سے کہہ رہے ہوتے ہیں جس طرح میں نے پہلے عرض کیا کہ دوگلا پن جسے کہتے ہیں دوگلا پن يُخَادِعُونَ اللَّهَ وَالَّذِينَ آمَنُوا اللہ فرماتے ہیں یہ دھوکہ دیتے ہیں رب کو بھی یہ اپنی طرف سے دھوکہ دیتے ہیں اپنے اللہ کو بھی وَالَّذِينَ آمَنُوا اور ایمان والوں کو بھی ایمان والا یہ سمجھے گا کہ جناب یہ تو مومن ہے جی یہ تو مومن ہے مومن مومنین کی باتیں کر رہا ہے فرمایا يُخَادِعُونَ اللَّهَ خدا کو بھی دھوکہ دے رہا ہے کہ خدا کو دھوکہ دے نہیں سکتے وَمَكَرُوا وَمَكَرَ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ خدا کو دھوکہ تو نہیں دے سکتے لیکن ذکر اللہ نے کیا وَمَا يَخْدَعُونَ إِلَّا أَنفُسَهُمْ بظاہر تو یہ نہیں سمجھ رہے کہ ہم خدا کو بھی دھوکہ دے رہے ہیں ہم مومنین کو بھی دھوکہ دے رہے ہیں دنیا میں ان کی باتوں کو چرا لیں گے اور ان کو نقصان پہنچا دیں گے لیکن اصل میں کیا ہے وَمَا يَخْدَعُونَ یہ نہیں دھوکہ دیتے إِلَّا أَنفُسَهُمْ مگر اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں وَمَا يَشْعُرُونَ سمجھتے کوئی نہیں ہے یہ سمجھتے کوئی نہیں اس لیے اللہ فرماتے ہیں فِي قُلُوبِ مَرَضٌ ان کے دل بیماری میں مبتلا ہو چکے ان کے دلوں کو بیماری لگ گئی ہے فَزَادَهُمُ اللَّهُ مَرَضًا صرف بیماری نہیں لگی ہم نے بیماری کو اور بڑھا دیا اللہ کہتے ہیں کیوں یہ اللہ بڑھا دیا وَلَهُمْ عَذَابٌ عَلِيمٌ بِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ ان کی جھوٹ بولنے کی وجہ سے ہم نے ان کے لیے عذاب علیم دردناک قسم کا عذاب مختص کر دیا اللہ ہم سب کو منافقین سے بچائے اللہ ہماری حفاظت فرمائے منافقت سے اللہ پاک نے جو ہے منع فرمایا انشاءاللہ یہ ترتیب سلسلہ وار چلے گی اللہ ہمیں عمل کی توفیق نصیب فرما دے واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین